अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। मोहतरम बहनों व भाइयों, ये ज़रूर याद रखिएगा, मौला करीम आज हम सबके कबीरा और सगीरा गुनाहों को बख्श दे, आमीन सुमा आमीन। नाज़रीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम लिखकर कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो, आमीन। तो अब हम चलते हैं वीडियो के असल मौजू की तरफ कि कामयाबी और रोजगार में तरक्की का राज। क्या आप सही रंग पहन रहे हैं? क्या आप मेहनत तो बहुत करते हैं लेकिन कामयाबी हाथ नहीं आती? क्या रोजगार में रुकावटें आ रही हैं? क्या आपके पास पैसे ठहर नहीं रहे या नए मौके नहीं मिल रहे? तो अदियात नंबरोलॉजी के मुताबिक हर शख्स का एक लकी कलर होता है जो इसकी तवन्नाई को बढ़ाता है और किस्मत के दरवाजे खोलता है। अगर आप सही रंगों का इस्तेमाल करें तो दौलत, कामयाबी और मौके आपकी तरफ खींचते लगते हैं। क्या आप जानते हैं कि आपके लकी नंबर के मुताबिक कौन सा रंग आपकी कामयाबी को तेज कर सकता है? किसी गलत रंग का इंतखाब आपकी तरक्की में रुकावट डाल सकता है। जानना चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में कौन सा रंग खुशहाली लाएगा? तो प्यारे नाज़रीन, देखते हैं कि तमाम बुरूज पर इन लकी रंगों के असरात। तो हमारा पहला बुर्ज है बुर्ज हमल यानी एरीज। तो बुर्ज हमल का हकम सियारा मरीख यानी मारिस है जो ताकत, जोश और तवानाई की अलामत है। इसीलिए बुर्ज हमल के लिए वो रंग ज्यादा फायदेमंद होते हैं जो ताकत और एतमाद को बढ़ाते हैं। बुर्ज हमल के लकी रंग सुर्ख ताकत, जज्बा और जोश पैदा करता है। किरमजी यानी मरून इस्तेहकाम और कुव्वत इरादी में इजाफा करता है। गुलाबी नरमी, मोहब्बत और जज्बाती तवाज़ुन लाता है। जामनी रूहानी ताकत और तख्लीकी सलाहियतों को निखारता है। प्याजी यानी मजेंडा खुद एतमादी और इनफरादियत को नुमाया करता है। मार्च 2025 में लकी रंगों के असरात। मार्च 2025 में बुर्ज हमल के लिए सुर्ख और किरमजी रंग खास तौर पर मुस्बत असर डालेंगे क्योंकि मरीख की तवानाई इस महीने में ज्यादा मुतहरक होगी। तो नंबर 1, कैरियर में तरक्की। अगर आप सुर्ख रंग ज्यादा इस्तेमाल करेंगे लिबास, अशिया या दफ्तरी सामान में तो ये आपकी क़यादत की सलाहियतें, एतमाद और जीतने की कुव्वत में इजाफा करेगा। ये आपको फैसला साजी में मदद दे सकता है और कैरियर में तरक्की का बाइस बन सकता है। नंबर 2, मोहब्बत और रिश्ते। गुलाबी और प्याजी रंग रोमानवी ताल्लुकात के लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकते हैं। ये रंग आपकी मोहब्बत में तवाज़ुन पैदा करेंगे और जज्बाती जिंदगी को खुशगवार बनाएंगे। नंबर 3, माली मामला। अगर आप किरमजी या जामनी रंग इस्तेमाल करेंगे तो ये आपकी माली जहानत और बचत करने की आदत में बेहतरी ला सकता है। नंबर 4, सेहत और तवानाई। बुर्ज हमल के लोग अक्सर ज्यादा जोशीले और जल्दबाज होते हैं जो इनकी ज़हनी थकत और चिड़चिड़ेपन का सबब बन सकता है। नीले और सब्ज रंगों का हल्का सा इस्तेमाल आपकी तवानाई को बैलेंस में रख सकता है और दिमागी सुकून फराहम कर सकता है। लकी रंगों का अमली इस्तेमाल। लिबास, रोजमर्रा के कपड़ों में सुर्ख, गुलाबी या किरमजी रंग शामिल। घर और दफ्तर की सजावट। कमरे में सुर्ख या किरमजी रंग की कोई चीज रखें जैसे कुशन, पर्दे या पेंटिंग। पत्थर और क्रिस्टल, रूबेन यानी रूबी और गरनेट जैसे सुर्ख रंग के पत्थर पहनना फायदेमंद हो सकता है। गाड़ी या मोबाइल का रंग अगर मुमकिन हो तो सुर्ख या किरमजी शेड का इंतखाब करें। नतीजा, मार्च 2025 में बुर्ज हमल के लिए सुर्ख, किरमजी और गुलाबी रंगों का ज्यादा इस्तेमाल कामयाबी, एतमाद और खुशहाली का बायस बन सकता है। अलबत्ता गुस्से और बेसब्री से बचने के लिए नीले या सब्ज रंगों का हल्का सा तवाज़ुन भी जरूरी है। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज सूर यानी टोरस। दुरानिया है 20 अप्रैल से 20 मई और हाकम सियारा है इनका ज़हरा यानी वीनस और अंसर है इनका जमीन यानी अर्थ। मजाज है इनका पुरसुकून, मुस्तकिल मजाज। अमली शख्सियत की खसूसियात। बुर्ज सूर के अफराद पायदारी, सब्र और अमली सोच के लिए मशहूर होते हैं। इनकी जिंदगी में इस्तेहकाम और खूबसूरती बहुत अहमियत रखती है। ये लोग मेहनती, ईमानदार और जिम्मेदार होते हैं लेकिन बाज़ वक़्त जिद्दी और रवायात के पाबंद भी हो सकते हैं। अहम खसूसियात: सब्र और इस्तेहकाम, खूबसूरती और आर्ट से मोहब्बत, वफादारी और काबिल एतमाद, माली तौर पर मुहतात, मेहनती और अमली। मनफी पहलू: जिद्दी और तब्दीली को मुश्किल से कबूल करने वाले, कभी कभार हद से ज्यादा सुस्त, अपनी रूटीन से बाहर निकलने में मुश्किल महसूस करते हैं। बुर्ज सूर के लकी रंग और इनके असरात। बुर्ज सूर का हाकम सियारा वीनस है जो मोहब्बत, खूबसूरती और माली इस्तेहकाम की अलामत है। इसलिए वो रंग जो जमीन, कुदरत और इस्तेहकाम की अलामत हो बुर्ज सूर के लिए ज्यादा फायदेमंद होते हैं। लकी रंग सबज तरक्की, खुशहाली और अंदरूनी सुकून में इजाफा करता है। गुलाबी मोहब्बत, हमआहंगी और खूबसूरती को बढ़ाता है। सफेद जहनी सुकून और मुस्बत तवानाई देता है। नीला इस्तेहकाम और गहरे गौर फिक्र की सलाहियत बढ़ाता है। मार्च 2025 में लकी रंगों के असरात। मार्च 2025 में बुर्ज सूर के लिए सबज और गुलाबी रंग सबसे ज्यादा खुशकिस्मती लाने वाले होंगे क्योंकि इस महीने में ज़हरा की पोजीशन माली और जज्बाती इस्तेहकाम पर असर डाल सकती है। नंबर 1, कैरियर और माली मामला। सबज रंग का ज्यादा इस्तेमाल आपकी माली हालत को बेहतर कर सकता है और नए मौके पैदा कर सकता है। अगर कोई कारोबारी फैसला लेना हो तो सबज रंग का लिबास पहनना या दफ्तर में सबज पौधे रखना मुस्बत तवानाई दे सकता है। नंबर 2, मोहब्बत और रिश्ते। गुलाबी रंग जज्बात में नरमी और मोहब्बत में तवाज़ुन पैदा करेगा जो रोमानवी ताल्लुकात के लिए बेहतरीन होगा। अगर आप किसी नए रिश्ते का आगाज करना चाहते हैं तो गुलाबी लिबास पहनना या गुलाबी रंग की चीजें अपने साथ रखना मददगार हो सकता है। नंबर
नंबर 3 सेहत और तवानाई। मार्च में बुर्जसूर के अफराद को ज़हनी दबाव से बचने के लिए सफेद या नीले रंग का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ये रंग ज़हनी सुकून फराहम करेंगे। अगर ज्यादा थकन महसूस हो रही हो तो नीले या हल्के सब्ज रंग का लिबास पहनना मददगार साबित होगा। लकी रंगों का अमली इस्तेमाल। लिबास रोजमर्रा की जिंदगी में सबज, गुलाबी या सफेद रंग शामिल करें। घर और दफ्तर की सजावट। सबज पौधे, गुलाबी पर्दे या सफेद फर्नीचर आपकी तवानाई को बढ़ा सकते हैं। पत्थर और क्रिस्टल, जमुर्द यानी एमराल्ड और गुलाबी क्वार्ट्ज यानी रोज कुर्ताज जैसे पत्थर पहनना मुस्बत तवानाई को बढ़ा सकता है। गाड़ी या मोबाइल का रंग अगर मुमकिन हो तो सबज या गुलाबी शेड का इंतखाब करें। नतीजा मार्च 2025 में सबज, गुलाबी और सफेद रंग बुर्जसूर के लिए खुशकिस्मती और कामयाबी लाएंगे। ये रंग माली इस्तेहकाम, मोहब्बत और ज़हनी सुकून को बढ़ाने में मददगार साबित होंगे। बुर्ज जोजा जमनाई। तारीख पैदाइश 21 मई से 21 जून। हाकम सारा अतारत यानी मरकरी, अंसर हवा यानी एयर, मजाज ज़हीन, तजस्सुस पसंद, बतूनी शख्सियत की खसूसियत। बुर्ज जोजा के अफराद तेज दिमाग, जहानत और बेहतरीन गुफ्तगू के माहिर होते हैं। इनकी शख्सियत में दोहरी फितरत पाई जाती है, जिसकी वजह से वो बैक वक्त मुख्तलिफ सोचों और नजरियात को समझ सकते हैं। कि लोग अपने तजर्बात के शौकीन, तजस्सुस पसंद और मिलनसार होते हैं, लेकिन बाज़-औक़ात गैर मुस्तकिल मिजाज और जल्दबाज भी हो सकते हैं। नंबर 2 मुस्बत खुसूसियात। ज़हीन और तजस्सुस पसंद, बेहतरीन गुफ्तगू के माहिर, नेक ख्यालात और तजर्बात के शौकीन, मिलनसार और जिंदा दिल। मनफी खुसूसियात। गैर मुस्तकिल मिजाज, जल्दबाजी और बेचैनी, फैसले बदलने की आदत, जज्बात में उतार चढ़ाव। बुर्ज जोजा के लकी रंग और इनके असरात। बुर्ज जोजा का हाकम सारा अतारत मरकरी है, जो जहानत, तेज सोच और कम्युनिकेशन की अलामत है। इसलिए ऐसे रंग जो ज़हनी वजाहत, एतमाद और तवाज़ुन बढ़ाते हैं, जोजा के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद होते हैं। लकी रंग पीला ज़हनी वजाहत, एतमाद और मुस्बत तवानाई देता है। सबज तवाज़ुन, तरक्की और सुकून पैदा करता है। नीला तख्लीकी सलाहियतें और इजहार की ताकतें बढ़ाता है। नारंगी जोश, खरोश और खुद एतमादी में इजाफा करता है। मार्च 2025 में लकी रंगों के असरात। मार्च 2025 में बुर्ज जोजा के लिए पीला और सबज रंग सबसे ज्यादा खुशकिस्मती और कामयाबी लाने वाले होंगे, क्योंकि अतारत की तवानाई इस महीने में ज़हनी और तख्लीकी सलाहियतों को उभार सकती है। नंबर 1 कैरियर और माली मामला। पीला रंग जहानत और तज्जियाती सलाहियतों में इजाफा करेगा, जो कि कैरियर में कामयाबी के लिए मददगार साबित हो सकता है। सबज रंग माली इस्तेहकाम लाएगा और कारोबारी अफराद के लिए मुफीद साबित हो सकता है। नंबर 2 मोहब्बत और रिश्ते। नीला और सबज रंग मानवी तल्लुकात में हमआहंगी और तवाज़ुन पैदा करेगा। अगर आप किसी से मुतासिर हैं तो नीले रंग का लिबास पहनकर मुलाकात करना मुस्बत असर डाल सकता है। नंबर 3 सेहत और तवानाई। मार्च में जोजा अफराद को ज़हनी दबाव और बेचैनी का सामना हो सकता है, लिहाजा सबज रंग का ज्यादा इस्तेमाल सुकून फराहम करेगा। अगर तवानाई में कमी महसूस हो रही हो तो नारंगी रंग का इस्तेमाल करें, यह आपको मजीद पुरजोश बनाएगा। लकी रंगों का अमली इस्तेमाल। लिबास रोजमर्रा के कपड़ों में पीला, सबज या नीला रंग शामिल करें। घर और दफ्तर की सजावट। सबज पौधे, नीले पर्दे या पीली चीजें आपकी तवानाई को बेहतर बना सकती हैं। पत्थर और क्रिस्टल, जमुर्द, एमराल्ड और साइट्रेन पहनना मुस्बत तवानाई में इजाफा करेगा। गाड़ी या मोबाइल का रंग अगर मुमकिन हो तो पीला या नीला शेड मुंतखब करें। नतीजा मार्च 2025 में पीला, सबज और नीला रंग बुर्ज जोजा के लिए खुशकिस्मती और कामयाबी और ज़हनी वजाहत लाएंगे। ये रंग कैरियर, मोहब्बत और सेहत के मामलात में मुस्बत असर डाल सकते हैं। बुर्ज सुल्तान कैंसर पर रंगों के असरात। तारीख पैदाइश 22 जून तक 22 जुलाई तक के अफराद। हाकम स्यारा चांद यानी मून, अंसर पानी यानी वाटर, मजाज हसास, जज्बाती, ख्याल रखने वाले, शख्सियत की खसूसियत। बुर्ज सुल्तान के अफराद इंतहाई हसास, हमदर्द और खानदान से जुड़े हुए होते हैं। ये लोग मोहब्बत और तहफ़्फ़ुज़ को बहुत ज्यादा अहमियत देते हैं और अपने करीबी लोगों के लिए कुछ भी करने को तैयार होते हैं। मुस्बत खसूसियात। नरम दिल और ख्याल रखने वाले, तख्लीकी और ज़हीन, वफादार और मोहब्बत करने वाले, मजबूत याददाश्त और मुशाहदे की सलाहियत। मनफी खसूसियात। जज्बाती और जल्द नाराज होने वाले, माजी को ज्यादा याद रखने वाले, बाज़-औक़ात खुद को दूसरों से अलग कर लेते हैं, हद से ज्यादा हसास और मूडी। बुर्ज सुल्तान के लकी रंग और इनके असरात। बुर्ज सुल्तान का हाकम सहरा चांद है, जो जज्बात, तख़य्युल और अंदरूनी सुकून की अलामत है। इसलिए पुरसुकून, ठंडे और हल्के रंग सुल्तान के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद होते हैं। लकी रंग चांदी, सिल्वर, ज़हनी सुकून और जज्बाती तवाज़ुन लाता है। सफेद वाइट पाकीज़गी, ज़हनी वजाहत और खुशकिस्मती बढ़ाता है। नीला लाइट ब्लू अंदरूनी सुकून, तख्लीकी सलाहियतों और रूहानी तरक्की में इजाफा करता है। हल्का सबज यानी लाइट ग्रीन जज्बात में तवाज़ुन और जिंदगी में तरक्की लाता है। मार्च 2025 में लकी रंगों के असरात। मार्च 2025 में बुर्ज सुल्तान के लिए चांदी, सफेद और हल्का नीला रंग सबसे ज्यादा खुशकिस्मती लाने वाले होंगे, क्योंकि इस महीने में चांदी तवानाई, जज्बाती इस्तेहकाम, ताल्लुकात पर असर डालेगी। नंबर 1 कैरियर और माली मामलात। चांदी और सफेद रंग कारोबारी और माली इस्तेहकाम के लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं। कोई नया कारोबारी फैसला लेने के लिए सफेद या हल्के नीले रंग का लिबास पहनना खुशकिस्मत साबित हो सकता है। नंबर 2 मोहब्बत और रिश्ते। नीला और हल्का सबज रंग रिश्तों में मोहब्बत, एतमाद और जज्बाती हमआहंगी पैदा करेगा। अगर आप किसी रिश्ते में तनाज़ा महसूस कर रहे हैं तो सफेद रंग का ज्यादा इस्तेमाल करें, इससे जज्बात में तवाज़ुन आएगा। नंबर 3 सेहत और तवानाई। मार्च में बुर्ज सुल्तान के अफराद को ज़हनी दबाव और जज्बाती उतार चढ़ाव का सामना हो सकता है, इसलिए हल्के
نیلے اور سبز رنگ کا زیادہ استعمال سکون دے گا۔ اگر زیادہ تھکن محسوس ہو رہی ہے تو چاندی رنگ کے زیورات پہننا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ لکی رنگوں کا عملی استعمال۔ لباس، روزمرہ کے کپڑوں میں سفید، چاندی یا نیلا رنگ شامل کریں۔ گھر اور دفتر کی سجاوٹ، ہلکے رنگوں کے پردے، چاندی کی شاہ اور نیلے شیڈز کا اضافہ کریں۔ پتھر اور کرسٹل، مون سٹون اور پرل پہننا مثبت توانائی کو بڑھا سکتا ہے۔ گاڑی یا موبائل کا رنگ اگر ممکن ہو تو سفید، چاندی یا نیلا رنگ منتخب کریں۔ مارچ 2025 میں چاندی، سفید اور نیلا رنگ برج سرطان کے لیے خوش قسمتی، ذہنی سکون اور جذباتی استحکام لائیں گے۔ یہ رنگ محبت، کیریئر اور صحت کے معاملات میں مثبت اثر ڈال سکتے ہیں۔ برج اسد لیو، تاریخ پیدائش 23 جولائی تا 22 اگست، حاکم سیارہ سورج یعنی سن، عنصر آگ یعنی فائر، مزاج باوقار، پرجوش، قیادت کرنے والے شخص کی خصوصیات۔ برج اسد کے افراد بہادری، خود اعتمادی اور قیادت کی صلاحیت کے لیے مشہور ہوتے ہیں۔ ان کی شخصیت میں دبدبا، جرأت اور ایک خاص کشش ہوتی ہے۔ یہ لوگ مہمجو، تخلیقی اور عزت کے طلبگار ہوتے ہیں۔ انہیں توجہ پسند ہوتی ہے اور وہ ہمیشہ زندگی میں کچھ بڑا کرنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ مثبت خصوصیات: خود اعتمادی اور قائدانہ صلاحیت، تخلیقی اور پرجوش، دوسروں کو متاثر کرنے والے، مخلص اور وفادار۔ منفی خصوصیات: کبھی کبھار غرور اور ضدی، دوسروں کی توجہ حاصل کرنے کی خواہش، جلدی غصہ آ جانا۔ جذبات میں شدت۔ برج اسد کے لکی رنگ اور ان کے اثرات۔ برج اسد کا حاکم سیارہ سورج ہے جو روشنی، توانائی اور کامیابی کی علامت ہے، اس لیے ایسے رنگ جو طاقت، عزت اور خود اعتمادی میں اضافہ کریں اسد کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں۔ لکی رنگ سنہری یعنی گولڈ، کامیابی، عزت اور خوشحالی لاتا ہے۔ پیلا یلو، مثبت توانائی اور اعتماد میں اضافہ کرتا ہے۔ نارنجی اورنج، جوش، طاقت اور تخلیقی صلاحیتوں کو بڑھاتا ہے۔ سرخ ریڈ، قیادت، ہمت اور حوصلے میں اضافہ کرتا ہے۔ مارچ 2025 میں لکی رنگوں کے اثرات۔ مارچ 2025 میں برج اسد کے لیے سنہری اور پیلا رنگ سب سے زیادہ خوش قسمتی اور کامیابی لانے والے ہوں گے کیونکہ سورج کی توانائی اس مہینے میں ان کے عزائم اور قیادت کی صلاحیتوں کو مزید بڑھا سکتی ہے۔ کیریئر اور مالی معاملات۔ سنہری اور پیلے رنگ کاروباری کامیابی اور قیادت میں اضافہ کرے گا۔ اگر آپ کسی بڑے سرمایہ کاری یا نئی جاب کے لیے جا رہے ہیں تو سنہری یا پیلا لباس پہننا خوش قسمتی ثابت ہوگا۔ نمبر 2، محبت اور رشتے۔ نارنجی اور سرخ رنگ آپ کی محبت بھری زندگی میں مزید جوش اور قربت لائیں گے۔ اگر آپ کسی کو متاثر کرنا چاہتے ہیں تو سرخ رنگ کا استعمال کریں کیونکہ یہ آپ کی شخصیت میں کشش بڑھائے گا۔ نمبر 3، صحت اور توانائی۔ مارچ میں اسد افراد کو زیادہ توانائی اور جوش کی ضرورت ہوگی، اس لیے پیلا اور نارنجی رنگ توانائی میں توازن پیدا کریں گے۔ اگر آپ کو ذہنی دباؤ محسوس ہو تو سنہری یا پیلا رنگ کا زیادہ استعمال کریں، یہ آپ کے موڈ کو بہتر بنائے گا۔ لکی رنگوں کا عملی استعمال۔ لباس، روزمرہ کی زندگی میں سنہری، پیلا، نارنجی یا سرخ رنگ شامل کریں۔ گھر اور دفتر کی سجاوٹ، گولڈن اور ڈیکور، پیلے پردے یا نارنجی شیڈ کا اضافہ کریں۔ پتھر اور کرسٹل، ٹائیگر آئی اور روبی پہننا مثبت توانائی میں اضافہ کرے گا۔ گاڑی یا موبائل کا رنگ اگر ممکن ہو تو سنہری یا پیلا رنگ منتخب کریں۔ مارچ 2025 میں سنہری، پیلا اور سرخ رنگ برج اسد کے لیے خوش قسمتی، کامیابی اور توانائی لائیں گے۔ یہ رنگ کیریئر، محبت اور مالی معاملات میں مثبت اثر ڈال سکتے ہیں۔ برج سنبلا ورگو، تاریخ پیدائش 23 اگست تا 22 ستمبر، حاکم سیارہ عطارد یعنی مرکری، عنصر زمین یعنی ارتھ، مزاج تجزیہ کار، محنتی، حقیقت پسند، شخصیت کی خصوصیات۔ برج سنبلا کے افراد انتہائی ذہین، منظم اور عملی سوچ رکھنے والے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ ہر چیز کو گہرائی سے سمجھنے اور مکمل کرنے کے عادی ہوتے ہیں۔ ان کے فیصلے احساسات کی بجائے منطق اور حقیقت پر مبنی ہوتے ہیں۔ مثبت خصوصیت: ذہین اور تجزیاتی سوچ رکھنے والے، محنتی اور قابل اعتماد، منظم اور تفصیلات پر نظر رکھنے والے، عملی اور حقیقت پسند۔ منفی خصوصیات: حد سے زیادہ تنقیدی، فکر مند اور پریشان رہنے والے، ہر چیز کو پرفیکٹ بنانے کی کوشش کرنے والے، بعض اوقات بہت زیادہ حساس۔ برج سنبلا کے لکی رنگ اور ان کے اثرات۔ برج سنبلا کا حاکم سیارہ عطارد مرکری ہے جو ذہانت، مواصلات اور تجزیاتی سوچ کی علامت ہے، اس لیے ایسے رنگ جو پرسکون، ارتکاز بڑھانے والے اور ذہنی وضاحت فراہم کرنے والے ہوں سنبلا کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں۔ لکی رنگ سبز یعنی گرین، ترقی، توازن اور ذہنی سکون لاتا ہے۔ نیلا نیوی بلو، گہرے غور و فکر اور ذہنی استحکام میں مدد دیتا ہے۔ سفید وائٹ، پاکیزگی، شفافیت اور پرسکون توانائی فراہم کرتا ہے۔ براؤن زمین سے جڑاؤ، استحکام اور اعتماد کو بڑھاتا ہے۔ مارچ 2025 میں لکی رنگوں کے اثرات۔ مارچ 2025 میں برج سنبلا کے لیے سبز اور نیلا رنگ سب سے زیادہ خوش قسمتی اور کامیابی لانے والے ہوں گے کیونکہ عطارد کی توانائی ان کے کیریئر، مالی معاملات اور ذہنی استحکام پر اثر ڈالے گی۔ نمبر 1، کیریئر اور مالی معاملات۔
خصوصیات: سبز اور نیلا رنگ آپ کی تجزیاتی صلاحیتوں کو مضبوط کریں گے، جو کہ آپ کے پیشہ ورانہ فیصلوں میں مدد دے گا۔ اگر آپ کسی نئے پروجیکٹ یا کاروبار میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو نیلے رنگ کا لباس پہننا یا دفتر میں سبز رنگ کا اضافہ کرنا خوش قسمت ثابت ہو سکتا ہے۔ نمبر 2، محبت اور رشتے۔ سبز رنگ رومانوی تعلقات میں ہم آہنگی اور اعتماد پیدا کرے گا۔ اگر آپ کسی رشتے میں مسائل کا سامنا کر رہے ہیں تو سفید رنگ کا زیادہ استعمال جذباتی توازن لائے گا۔ نمبر 3، صحت اور توانائی۔ مارچ میں برج سمبلا کے افراد کو ذہنی دباؤ اور بے چینی کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے نیلا اور براؤن رنگ سکون فراہم کرے گا۔ اگر آپ توانائی میں کمی محسوس کر رہے ہیں تو سبز رنگ زیادہ پہنے، یہ آپ کی توانائی کو متوازن رکھے گا۔ لکی رنگوں کا عملی استعمال۔ لباس: روزمرہ کی زندگی میں سبز، نیلا، سفید یا براؤن رنگ شامل کریں۔ گھر اور دفتر کی سجاوٹ: سبز پودے، نیلے پردے اور براؤن فرنیچر مثبت توانائی میں اضافہ کرے گا۔ پتھر اور کرسٹل: زمرد اور نیلم پہننا ذہنی وضاحت اور کامیابی میں مددگار ہوگا۔ گاڑی یا موبائل کا رنگ اگر ممکن ہو تو سبز یا نیلا رنگ منتخب کریں۔ مارچ 2025 میں سبز، نیلا اور سفید رنگ برج سمبلا کے لیے خوش قسمتی، ذہنی استحکام اور کامیابی لائیں گے۔ یہ رنگ کیریئر، محبت اور صحت کے معاملات میں مثبت اثر ڈال سکتے ہیں۔ برج میزان لبرا۔ تاریخ پیدائش 23 ستمبر تا 22 اکتوبر۔ حاکم سیارہ زہرہ وینس۔ عنصر ہوا ایئر۔ مزاج متوازن، حسین، سفارتکار شخصیت کی خصوصیات: برج میزان کے افراد منصفانہ، متوازن اور خوبصورتی پسند ہوتے ہیں۔ یہ لوگ دوسروں کے خیالات کا احترام کرتے ہیں اور ہمیشہ تنازعات کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میزان کے افراد میں سماجی صلاحیتیں بہت اچھی ہوتی ہیں اور یہ لوگ زیادہ تر لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات قائم رکھنے میں کامیاب رہتے ہیں۔ مثبت خصوصیات: منصفانہ اور متوازن، اچھے سفارتکار اور باتوں کو اچھی طرح سمجھنے والے، حسن اور خوبصورتی کا شوقین، دوستانہ اور لوگوں سے جڑنے والے۔ منفی خصوصیات: غیر فیصلہ کن اور کبھی کبھار دوہری شخصیت، بہت زیادہ دوسروں کی پسندیدگی کی خواہش، کبھی کبھار جذباتی طور پر غیر مستحکم رائے میں تبدیلی کی عادت۔ برج میزان کے لکی نمبر اور ان کے اثرات: برج میزان کا حاکم سیارہ زہرہ وینس ہے، جو خوبصورتی، محبت اور ہم آہنگی کی علامت ہے، اس لیے ایسے رنگ جو خوبصورتی، توازن اور محبت میں اضافہ کریں میزان کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں۔ لکی رنگ سفید، وائٹ، پاکیزگی، توازن اور ذہنی سکون لاتا ہے۔ سبز گرین، ہم آہنگی، سکون اور محبت کے رشتے میں توازن پیدا کرتا ہے۔ پنک، محبت، ہمدردی اور خوشی کی علامت ہے۔ نیلا، بلو، سکون، ذہنی استحکام اور تعلقات میں ہم آہنگی بڑھاتا ہے۔ مارچ 2025 میں لکی رنگ کے اثرات: مارچ 2025 میں برج میزان کے لیے سفید، سبز اور پنک رنگ سب سے زیادہ خوش قسمتی اور کامیابی لانے والے ہوں گے، کیونکہ اس مہینے میں زہرہ کی توانائی محبت، تعلقات اور خوبصورتی میں توازن پیدا کرے گی۔ کیریئر اور مالی معاملات: سفید اور سبز رنگ آپ کی سوچ کو صاف اور متوازن رکھے گا، جو آپ کے کیریئر میں کامیابی کے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کاروباری فیصلے یا سرمایہ کاری کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو سبز یا سفید رنگ آپ کے لیے خوش قسمتی کا باعث بن سکتا ہے۔ محبت اور رشتے: پنک رنگ محبت اور مانوی تعلقات میں خوشی اور ہم آہنگی لائے گا۔ نیلا اور سبز رنگ تعلقات میں سکون، محبت اور جذباتی توازن پیدا کرے گا۔ صحت اور توانائی: مارچ میں برج میزان کے افراد کو جذباتی اتار چڑھاؤ کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے سفید اور سبز رنگ سکون اور ذہنی سکون لائے گا۔ اگر آپ ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس کر رہے ہیں تو پنک رنگ آپ کے لیے موڈ کو بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ لکی رنگوں کا عملی استعمال: لباس: روزمرہ کی زندگی میں سفید رنگ، پنک یا نیلا رنگ شامل کریں۔ گھر اور دفتر کی سجاوٹ: سبز پودے، سفید پردے یا نیلے رنگ کی اشیاء آپ کی توانائی کو متوازن رکھیں گی۔ پتھر اور کرسٹل: ایمریڈ کوارٹز یعنی روز کرتاز پہننا محبت اور سکون میں اضافہ کرے گا۔ گاڑی یا موبائل کا رنگ اگر ممکن ہو تو سفید، سبز یا پنک رنگ منتخب کریں۔ نتیجہ: مارچ 2025 میں سفید، سبز اور پنک رنگ برج میزان کے لیے خوش قسمتی، محبت اور ذہنی سکون لائیں گے۔ یہ رنگ کیریئر، محبت اور صحت کے معاملات میں مثبت اثر ڈال سکتے ہیں۔ برج عقرب اسکورپیو۔ تاریخ پیدائش 23 اکتوبر تا 21 نومبر۔ حاکم سیارہ پلوٹو اور مریخ یعنی مارس۔ عنصر پانی یعنی واٹر۔ مزاج پرسرار، طاقتور، جذباتی شخصیت کی خصوصیات: برج عقرب کے افراد انتہائی پرسرار، جذباتی اور مضبوط قوت ارادی کے مالک ہوتے ہیں۔ یہ لوگ گہرے خیالات اور شدید جذبات رکھتے ہیں اور جو چیز چاہتے ہیں اسے حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ ان کی شخصیت میں مقناطیسی کشش ہوتی ہے جو دوسروں کو ان کی طرف کھینچتی ہے۔ مثبت خصوصیات اور مضبوط قوت ارادی، ذہین اور گہرائی میں سوچنے والے، مخلص اور وفادار، حالات کے مطابق خود کو ڈھالنے والے۔ منفی خصوصیات: کبھی کبھار زیادہ جذباتی اور انتقامی، دوسروں پر جلدی بھروسہ نہیں کرتے، ہر چیز کو قابو میں رکھنے کی کوشش، پراسرار اور اندرونی جذبات چھپانے والے۔ برج عقرب کے لکی رنگ اور ان کے اثرات: برج عقرب کا حاکم سیارہ پلوٹو اور مریخ ہیں، جو طاقت، شدت اور تبدیلی کی علامت ہے، اس لیے ایسے رنگ جو طاقت، جذبے اور گہرائی میں اضافہ کریں عقرب کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں۔ برج عقرب کے لکی رنگ گہرا سرخ یعنی ڈیپ ریڈ، طاقت، جذباتی استحکام اور کامیابی کو بڑھاتا ہے۔ کالا، بلیک، پرسراریت، تحفظ اور ذہنی گہرائی لاتا ہے۔ برگنڈی، اندرونی طاقت اور خود اعتمادی میں اضافہ کرتا ہے۔ جامنی،
पर्पल रूहानी तरक्की और तख्लीकी सलाहियत और वजदान में बेहतरी लाता है। मार्च 2025 में लकी रंगों के असरात। मार्च 2025 में बुर्ज अकरब के लिए गहरा सुर्ख और काला रंग सबसे ज्यादा खुशकिस्मती और कामयाबी लाने वाले होंगे, क्योंकि इस महीने में इनके जज्बात और तवानाई का गहरा ताल्लुक मरीख और प्लूटो की ताकतवर लहरों से होगा। कैरियर और माली मामलात। गहरा सुर्ख और बरगिंडी रंग आपकी तवानाई और क़यादत की सलाहियत को मजबूत करेगा, जो कि आपके कैरियर में तरक्की के लिए मददगार साबित होगा। अगर आप किसी नए कारोबारी मुआहदे पर दस्तखत कर रहे हैं तो काला या बरगिंडी रंग पहनना खुशकिस्मती ला सकता है। मोहब्बत और रिश्ते। जामनी और सुर्ख रंग आपकी मोहब्बत और जज्बाती गहराई को मजीद बढ़ाएंगे। अगर आप किसी को अपनी तरफ मुतवज्जो करना चाहते हैं तो सुर्ख या बरगिंडी रंग आपकी मकनातीसी कशिश में इजाफा करेगा। सेहत और तवानाई। मार्च में अकरब अफराद को जज्बाती शिद्दत का सामना हो सकता है, इसलिए काला और जामनी रंग ज़हनी सुकून फराहम करेगा। अगर आप थकन या ज़हनी दबाव महसूस कर रहे हैं तो गहरा सुर्ख रंग आपकी तवानाई को बहाल कर सकता है। लकी रंगों का अमली इस्तेमाल। लिबास। रोजमर्रा की जिंदगी में गहरा सुर्ख, काला, बरगिंडी या जामनी रंग शामिल करें। घर और दफ्तर की सजावट पर बरगिंडी पर्दे, काले फर्नीचर या जामनी रंग की आराइश मुस्बत तवानाई बढ़ाएगी। पत्थर और क्रिस्टल। गर्नेट, ओबेसिडियन पहनना कुव्वते अरादी और तहफ्फुज़ में इजाफा करेगा। गाड़ी या मोबाइल का रंग अगर मुमकिन हो तो काला, बरगिंडी या सुर्ख रंग मुंतखब करें। नतीजा। मार्च 2025 में गहरा सुर्ख, काला और बरगिंडी रंग बुर्ज अकरब के लिए ताकत, कामयाबी और जज्बाती इस्तेहकाम लाएंगे। ये रंग कैरियर, मोहब्बत और सेहत के मामलात में मुस्बत असर डाल सकते हैं। बुर्ज को सजिटेरियस। तारीख पैदाइश 22 नवंबर ta 21 दिसंबर। हाकम सियारा मुश्तरी जुपिटर। अंसर आग फायर। मजाज आजाद ख्याल मोहमजो खुश मजाज। शख्सियत की खसूसियात। बुर्ज कोस के अफराद आजाद ख्याली, जुस्तजू और मोहमजोई के लिए मशहूर होते हैं। ये लोग जिंदगी को भरपूर तरीके से जीने और हर लम्हे को लुत्फ उठाने के आदी होते हैं। इनका मजाज खुशगवार, दोस्ताना और हकीकत पसंदाना होता है और इन्हें नई चीजें सीखने और दरियाफ्त करने में दिलचस्पी होती है। मुस्बत खसूसियात। पुरजोश और जिंदगी से भरपूर, दयानतदार और साफ गो, इल्म हासिल करने और नई चीजें सीखने के शौकीन, खुद मुख्तार और आजाद मजाज होते हैं। मनफी खसूसियात। बाजुकात बेसब्रे और जल्दबाज, गैर जिम्मेदार या लापरवाह हो सकते हैं। जज्बात को कंट्रोल करने में मुश्किल, बगैर सोचे समझे बोलने की आदत। बुर्ज कोस के लकी रंग और इनके असरात। बुर्ज कोस का हाकम सियारा मुश्तरी यानी जुपिटर है, जो वुसअत, किस्मती और तरक्की की अलामत है। इसलिए ऐसे रंग जो जोश और तवानाई और मुस्बत सोच को बढ़ाएं, कोस के लिए ये सबसे ज्यादा फायदेमंद होते हैं। बुर्ज कोस वालों के लिए लकी रंग। जामनी पर्पल रूहानी तरक्की, खुशकिस्मती और जहनी वुसअत लाता है। नीला ब्लू सुकून, तवाज़न और जहनी वजाहत फराहम करता है। नारंगी ऑरेंज तवानाई, जोश और तख्लीकी सलाहियतों में इजाफा करता है। सुर्ख रेड खुद एतमादी, ताकत और क़यादत की खसूसियात को उभारता है। मार्च 2025 में लकी रंगों के असरात। मार्च 2025 में बुर्ज कोस के लिए जामनी और नीला रंग सबसे ज्यादा खुशकिस्मती और कामयाबी लाने वाले होंगे, क्योंकि मुश्तरी की तवानाई इनके रूहानी तरक्की, कैरियर और जज्बाती इस्तेहकाम पर मुस्बत असर डालेगी। नंबर 1 कैरियर और माली मामलात। जामनी और नीला रंग आपकी तख्लीकी सलाहियतों और दानिशमंदी में इजाफा करेंगे, जो कि नए मौके हासिल करने में मददगार होगा। अगर आप किसी नई नौकरी, कारोबार या माली मंसूबे में शामिल हो रहे हैं तो नीला या जामनी लिबास पहनना खुशकिस्मती ला सकता है। नंबर 2 मोहब्बत और रिश्ते। नारंगी और सुर्ख रंग मोहब्बत और मानवी जिंदगी में जोश और गहराई पैदा करेंगे। अगर आप किसी के साथ ताल्लुक को मजबूत बनाना चाहते हैं तो जामनी रंग का ज्यादा इस्तेमाल करें, ये आपके अल्फाज में असर पैदा करेगा। नंबर 3 सेहत और तवानाई। मार्च में कोस अफराद को ज्यादा तवानाई और मतवाजन जज्बात की जरूरत होगी, इसलिए नीला और नारंगी रंग जहनी और जिस्मानी सेहत में मावन साबित होंगे। अगर आपको थकन या दबाव महसूस हो तो जामनी या नीला रंग आपकी रूहानी और जहनी सुकून में इजाफा करेगा। लकी रंगों का अमल व इस्तेमाल। लिबास रोजमर्रा की जिंदगी में जामनी, नीला, नारंगी या सुर्ख रंग शामिल करें। घर और दफ्तर की सजावट, जामनी पर्दे, नीली दीवारें और नारंगी आर्ट वर्क मुस्बत तवानाई में इजाफा करेगा। पत्थर और क्रिस्टल एमेथिस्ट और नीलम यानी सफायर पहनना जहनी वजाहत और खुशकिस्मती में मददगार होगा। गाड़ी या मोबाइल का रंग अगर मुमकिन हो तो नीला, जामनी या नारंगी रंग मुंतखब करें। नतीजा मार्च 2025 में जामनी रंग और नारंगी रंग बुर्ज कोस के लिए खुशकिस्मती, जहनी वुसअत और तवानाई लाएंगे। ये रंग कैरियर, मोहब्बत और सेहत के मामलात में मुस्बत
اثرات ڈال سکتے ہیں۔ برج جدی کیپریکون، تاریخ پیدائش 22 دسمبر تا 19 جنوری، حاکم سیارہ ذہل یعنی سیٹرون، عنصر زمین، ارتھ، مزاج، عملی، محنتی، ذمہ دار شخصیت کی خصوصیات۔ برج جدی کے افراد انتہائی سنجیدہ، محنتی اور منظم ہوتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے مقاصد پر فوکس رکھتے ہیں اور اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے میں مہارت رکھتے ہیں۔ ان کی طبیعت عملی، حقیقت پسند اور مستقل مزاج ہوتی ہے اور یہ لمبے عرصے کی کامیابی پر یقین رکھتے ہیں۔ مثبت خصوصیات: انتہائی محنتی اور مستقل مزاج، حقیقت پسند اور عملی، ایماندار اور قابل اعتماد، منظم اور ہر چیز کو کنٹرول میں رکھنے والے۔ منفی خصوصیات: حد سے زیادہ سنجیدہ اور سخت گیر، جذبات کے اظہار میں مشکل محسوس کرنے والے، زیادہ کام کرنے کی عادت، بعض اوقات خود پر اور دوسروں پر زیادہ دباؤ ڈالنے والے۔ برج جدی کے لکی رنگ اور ان کے اثرات: برج جدی کا حاکم سیارہ ذہل سیٹرن ہے۔ نفس، ذمہ داری اور استحکام کی علامت ہے، اس لیے ایسے رنگ جو تحفظ، طاقت اور عملی سوچ کو فروغ دیں جدی کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں۔ لکی رنگ سیاہ یعنی بلیک، طاقت، استحکام اور سنجیدگی کو بڑھاتا ہے۔ سرمئی گرے، متوازن سوچ، عملی صلاحیت اور ذہنی سکون فراہم کرتا ہے۔ گہرا نیلا ڈارک بلو، خود اعتمادی، کامیابی اور ذہنی وضاحت میں اضافہ کرتا ہے۔ بھورا براؤن، زمینی توانائی، استحکام اور اعتماد کو بڑھاتا ہے۔ مارچ 2025 میں لکی رنگوں کے اثرات: مارچ 2025 میں برج جدی کے لیے سیاہ اور سرمئی رنگ سب سے زیادہ خوش قسمتی اور کامیابی لانے والے ہوں گے، کیونکہ ذہل کی توانائی اس مہینے میں کیریئر، مالی استحکام اور عملی فیصلوں پر زیادہ اثر ڈالے گی۔ نمبر 1، کیریئر اور مالی معاملات۔ سیاہ اور گہرا نیلا رنگ آپ کے کیریئر میں ترقی اور مواقع پیدا کرے گا اور آپ کی فیصلہ سازی کی صلاحیت کو بہتر بنائے گا۔ اگر آپ کوئی اہم کاروباری فیصلہ یا سرمایہ کاری کر رہے ہیں تو سرمئی رنگ پہننا یا دفتر میں بھورا رنگ شامل کرنا خوش قسمتی لا سکتا ہے۔ نمبر 2، محبت اور رشتے۔ گہرا نیلا اور بھورا رنگ آپ کے رشتوں میں استحکام اور اعتماد کو بڑھائے گا۔ اگر آپ تعلقات میں الجھن کا شکار ہیں تو سرمئی رنگ آپ کے جذباتی توازن کو برقرار رکھنے میں مدد دے گا۔ نمبر 3، صحت اور توانائی۔ مارچ میں برج جدی کے افراد کو ذہنی دباؤ اور سخت روٹین کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے سیاہ اور سرمئی رنگ ذہنی سکون اور یکسوئی فراہم کریں گے۔ اگر آپ کو تھکن یا توانائی میں کمی محسوس ہو تو بھورا رنگ آپ کے جسمانی استحکام میں اضافہ کرے گا۔ لکی رنگوں کا عملی استعمال۔ لباس: روزمرہ کی زندگی میں سیاہ، سرمئی، نیلا یا بھورا رنگ شامل کریں۔ گھر اور دفتر کی سجاوٹ: سیاہ یا سرمئی پردے، بھورا فرنیچر اور نیلی آرائشی اشیاء مثبت توانائی بڑھائیں گی۔ پتھر اور کرسٹل: اونکس اور نیلم بلو سفائر پہننا خود اعتمادی اور کامیابی میں مددگار ہوگا۔ گاڑی یا موبائل کا رنگ: اگر ممکن ہو تو سیاہ، سرمئی یا بھورا رنگ منتخب کریں۔ نتیجہ: مارچ 2025 میں سیاہ، سرمئی اور گہرا نیلا رنگ برج جدی کے لیے کامیابی، استحکام اور ذہنی وضاحت لائیں گے۔ یہ رنگ کیریئر، محبت اور صحت کے معاملات میں مثبت اثر ڈال سکتے ہیں۔ برج دلو ایکویریس، تاریخ پیدائش 20 جنوری تا 18 فروری، حاکم سیارہ یورینس اور ذہل یعنی سیٹرن، عنصر ہوا یعنی ایئر، مزاج تخلیقی، آزاد خیال، ذہین شخصیت کی خصوصیات۔ برج دلو کے افراد انتہائی ذہین، آزاد خیال اور جدت پسند ہوتے ہیں۔ یہ لوگ نئے خیالات اور ایجادات کی طرف راغب ہوتے ہیں اور زیادہ تر روایتی طرز زندگی سے ہٹ کر کچھ مختلف کرنا پسند کرتے ہیں۔ ان کی طبیعت دوستانہ اور انسانی ہمدردی سے بھرپور ہوتی ہے، لیکن بعض اوقات یہ لوگ اپنے جذبات کو زیادہ ظاہر نہیں کرتے۔ مثبت خصوصیات: ذہین اور اختراعی، انوویٹیو، آزاد مزاج اور خود مختار، دوستانہ اور دوسروں کی مدد کرنے والے، سوچ میں جدت اور آگے بڑھنے کی خواہش رکھنے والے۔ منفی خصوصیات: بعض اوقات جذباتی طور پر الگ تھلگ، بہت زیادہ آزاد خیالی کی وجہ سے روایت سے ہٹ کر چلنے والے، اپنی دنیا میں مگن اور دوسروں کے جذبات کو نظر انداز کرنے والے، ضدی اور اپنی رائے پر قائم رہنے والے۔ برج دلو کے لکی رنگ اور ان کے اثرات: برج دلو کا حاکم سیارہ یورینس ہے، جدت، ترقی اور تبدیلی کی علامت ہے، اس لیے ایسے رنگ جو ذہنی وسعت، تخلیقی صلاحیت اور خود اعتمادی کو بڑھائیں دلوں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں۔ لکی رنگ برج دلو کے لیے نیلا یعنی بلو، ذہنی وضاحت، سکون اور اعتماد لاتا ہے۔ فروزی ٹرکیوس، جدت، توانائی اور مثبت خیالات کو فروغ دیتا ہے۔ چاندی جیسا سفید یا سلور وائٹ، تخلیقی صلاحیتوں اور مستقبل کی سوچ کو مضبوط کرتا ہے۔ جامنی پرپل، روحانی ترقی اور منفرد سوچ کو بڑھاتا ہے۔ مارچ 2025 میں لکی رنگوں کے اثرات: مارچ 2025 میں برج دلو کے لیے نیلا اور فروزی رنگ سب سے زیادہ خوش قسمتی اور کامیابی لانے والے ہوں گے، کیونکہ اس مہینے میں یورینس کی توانائی ان کی تخلیقی صلاحیتوں، سماجی تعلقات اور نئے آئیڈیاز کو فروغ دینے دے گی۔ کیریئر اور مالی معاملات: نیلا اور فروزی رنگ آپ کی سوچ کو مثبت اور واضح رکھے گا، جو کہ آپ کے کیریئر میں نئے مواقع اور ترقی کے لیے مددگار ہوگا۔ اگر آپ کوئی نیا کاروباری منصوبہ بنا رہے ہیں یا تخلیقی شعبے میں کام کر رہے ہیں تو فروزی رنگ آپ کے لیے خوش قسمتی کا باعث بن سکتا ہے۔ نمبر 2، محبت اور رشتے: جامنی
اور چاندی جیسا سفید رنگ محبت میں خوش قسمتی اور ہم آہنگی لائیں گے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ تعلق مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو نیلا رنگ آپ کے جذبات کو بہتر طریقے سے ظاہر کرنے میں مدد دے گا۔ نمبر 3، صحت اور توانائی۔ مارچ میں دل و افراد کو ذہنی دباؤ اور توانائی کی کمی کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے نیلا اور فروزی رنگ ذہنی سکون اور تر و تازگی فراہم کریں گے۔ اگر آپ کو تھکن محسوس ہو تو جامنی رنگ آپ کے موڈ کو بہتر بنانے میں مدد دے گا۔ لکی رنگوں کا عملی استعمال۔ لباس۔ روزمرہ کی زندگی میں نیلا، فیروزی، چاندی جیسا سفید یا جامنی رنگ شامل کریں۔ گھر اور دفتر کی سجاوٹ، نیلے پردے، فیروزی آرٹ ورک اور چاندی جیسی اشیاء مثبت توانائی میں اضافہ کریں گی۔ پتھر اور کرسٹل۔ فیروزی پتھر یعنی ٹرکیوس اور نیلم یعنی ایکوا میرین پہننا تخلیقی صلاحیت اور ذہنی سکون میں مددگار ہوگا۔ گاڑی یا موبائل کا رنگ۔ اگر ممکن ہو تو نیلا، فیروزی یا چاندی جیسا سفید رنگ منتخب کریں۔ نتیجہ: مارچ 2025 میں نیلا، فیروزی اور چاندی جیسا سفید رنگ برج دلوں کے لیے خوش قسمتی، تخلیقی صلاحیت اور ذہنی سکون لائیں گے۔ یہ رنگ کیریئر، محبت اور صحت کے معاملات میں مثبت اثر ڈال سکتے ہیں۔ برج حوت پائسس۔ تاریخ پیدائش 19 فروری تا 20 مارچ۔ حاکم سیارہ نیپچون اور مشتری جوپیٹر۔ عنصر پانی یعنی واٹر۔ مزاج حساس، تخلیقی، روحانی۔ شخصیت کی خصوصیات۔ برج حوت کے افراد انتہائی حساس، رحم دل اور تخلیقی ہوتے ہیں۔ یہ لوگ گہری سوچ اور وجدان رکھتے ہیں اور اکثر اپنی ہی خیالی دنیا میں مگن رہتے ہیں۔ ان کی شخصیت میں دوسروں کی مدد کرنے اور روحانی ترقی کا رجحان پایا جاتا ہے۔ یہ لوگ خواب دیکھنے والے، فنون لطیفہ سے محبت کرنے والے اور محبت میں مخلص ہوتے ہیں۔ مثبت خصوصیات: تخلیقی اور آرٹسٹک، حساس اور دوسروں کا احساس کرنے والے، روحانی اور وجدان میں گہرائی رکھنے والے، نرم دل اور محبت بھرے۔ منفی خصوصیات: زیادہ جذباتی اور حساس، حقیقت سے دور، خیالی دنیا میں رہنے والے، بعض اوقات خود پر ترس کھانے والے، آسانی سے دھوکہ کھانے والے۔ برج حوت کے لکی رنگ اور ان کے اثرات۔ برج حوت کا حاکم سیارہ نیپچون ہے جو تخلیق اور روحانی قوتوں کی علامت ہے، اس لیے ایسے رنگ جو سکون، تخلیقی صلاحیت اور وجدان کو بڑھائیں حوت کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں۔ لکی رنگ سمندری سبز یعنی سی گرین، روحانی توانائی، سکون اور توازن لانا۔ ہلکا نیلا یعنی لائٹ بلو کلر، تخلیقی صلاحیت، ذہنی وضاحت اور امن کا باعث بنتا ہے۔ بنفشی یعنی لیونڈر یا پرپل، روحانی ترقی اور وجدان کو طاقت دیتا ہے۔ چاندی یعنی سلور، اندرونی سکون، خوابوں کی تکمیل میں مددگار ہوتا ہے۔ مارچ 2025 میں لکی رنگوں کے اثرات۔ مارچ 2025 میں برج حوت کے لیے سمندری سبز اور ہلکا نیلا رنگ سب سے زیادہ خوش قسمتی اور کامیابی لانے والے ہوں گے، کیونکہ نیپچون کی توانائی اس مہینے میں تخلیقی، روحانی اور جذباتی پہلوؤں کو متاثر کرے گی۔ کیریئر اور مالی معاملات۔ سمندری سبز اور بنفشی رنگ آپ کی تخلیقی اور روحانی صلاحیتوں میں اضافہ کریں گے، جو کہ آرٹس، میوزک یا تحریر کے شعبے میں کامیابی کا باعث بن سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی نئے پروجیکٹ یا کاروبار کا آغاز کر رہے ہیں تو ہلکا نیلا رنگ آپ کے لیے خوش قسمتی کا باعث ہوگا۔ نمبر 2، محبت اور رشتے۔ چاندی اور بنفشی رنگ محبت میں گہرے تعلقات اور روحانی ہم آہنگی کو فروغ دیں گے۔ اگر آپ کسی سے اپنے دل کی بات کہنا چاہتے ہیں تو سمندری سبز رنگ کا استعمال آپ کے جذبات کو بہتر طریقے سے ظاہر کرنے میں مدد دے گا۔ نمبر 3، صحت اور توانائی۔ مارچ میں حوت افراد کو جذباتی تھکن اور ذہنی دباؤ کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے ہلکا نیلا اور سمندری سبز رنگ ذہنی سکون اور آرام فراہم کریں گے۔ اگر آپ تھکن محسوس کر رہے ہیں تو بنفشی رنگ آپ کے موڈ کو بہتر بنانے میں مدد دے گا۔ لکی رنگوں کا عملی استعمال۔ لباس۔ روزمرہ کی زندگی میں سمندری سبز، ہلکا نیلا، بنفشی یا چاندی رنگ شامل کریں۔ گھر اور دفتر کی سجاوٹ، ہلکے نیلے پردے، سمندری سبز دیواریں اور چاندی جیسی اشیاء مثبت توانائی میں اضافہ کریں گی۔ پتھر اور کرسٹل۔ ایمیسٹ اور ایکوامرین پہننا روحانی قوتوں اور وجدان میں اضافہ کرے گا۔ گاڑی یا موبائل کا رنگ۔ اگر ممکن ہو تو ہلکا نیلا، چاندی یا سمندری سبز رنگ منتخب کریں۔ نتیجہ: مارچ 2025 میں سمندری سبز، ہلکا نیلا اور بنفشی رنگ برج حوت کے لیے تخلیقی صلاحیت، سکون اور جذباتی استحکام لائیں گے۔ یہ رنگ کیریئر، محبت اور صحت کے معاملات میں مثبت اثر ڈال سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، یہ ذائچہ ایک عمومی رہنمائی ہے، اسے رہنمائی کے طور پر لیں اور ان پر مکمل یقین کرنے کے بجائے انہیں ایک رہنمائی کے طور پر دیکھیں اور اپنی زندگی کے فیصلے ہمیشہ عقل مندی اور تدبر کے ساتھ کریں۔ اللہ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، باقی غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یہ پیشگوئیاں عمومی ہے، ان کا مقصد صرف رہنمائی دینا ہے۔ کسی بھی بڑے فیصلے سے پہلے حالات کا گہرائی سے جائزہ لینا ضروری ہے۔ اپنی قسمت سنوارنے کے لیے مثبت سوچ اپنائیں، اچھے اعمال کریں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی، تو پیارے ناظرین، UMB اسٹوکوئٹس کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہم آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جو آپ ہماری ان ویڈیوز کو دیکھ کر اچھے کمنٹس کرتے ہیں اور ان سے اگر کوئی فائدہ اٹھاتے ہیں تو آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو مکمل دیکھ کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں اور ہاں، یہ ضرور بتائیں کہ آپ کا لکی کلر کون سا ہے اور ان کلرز سے آپ کو کوئی فائدہ ہوا یا نہیں، تاکہ آپ کو مزید دلچسپ ایسٹرولوجیکل اپڈیٹس مل سکیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیوں سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔